من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات قال النبي صلى الله عليه وسلم الجنة تحت ظلال السيوف أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اللہ تعالیٰ نے دنیا کے اندر جتنی خوبیاں اور خیر کی باتیں پیدا فرمائی یہ تمام کمالات اللہ نے جمع فرما دیے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں آپ کی حیات طیبہ میں ذات گرامی میں خیر کا ہر پہلو اجاگر ہے اور اس کو سمجھا گیا حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی حیات طیبہ سے آپ کی صداقت کو حضرت ابو بکر سے پہچانا جائے گا آپ کی عدالت کا خلاصہ حضرت عمر فاروق ہیں آپ کی شجاعت اور بہادری کے جوہر دیکھنا ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پڑھا جائے گا آپ کی پاک دامنی کو دیکھنا ہے شرم اور حیا کے جوہر کو دیکھنا ہے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت طیبہ کو پڑھا جائے گا اور آپ کی دنیا سے بے نیازی کو دیکھنا ہے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ جو مشہور ہوئے تاریخ دنیا کے سلسلے میں اور ان کے زہد کے سلسلے میں ان سے آقا کے زہد کو سمجھا جاتا ہے کوئی خیر وجود میں نہیں آیا نہ آئے گا مگر یہ کہ اللہ نے آپ کی ذات گرامی کے اندر اس کو مخفی رکھ دیا ہے اور یہ پھول کھلتے ہیں اور اس دنیا کے اندر عالم کے اندر اپنی خوشبو بکھیرتے ہیں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ذریعے سے انہیں ایک صحابی ہیں حضرت سلیم ابن الحارث رضی اللہ تعالی عنہ اسلام کے اندر اس چیز کو سخت ناپسند کیا گیا کہ آدمی منہ دیکھی بات کرے کافروں کے لیے مشرکوں کے لیے
یہودیوں کے لیے عیسائیوں کے لیے نصارہ کے لیے اسلام مسلمان دشمنوں کے لیے اتنی سخت وعید نہیں ہے اور اتنا سخت عذاب نہیں ہے جتنا عذاب اللہ تعالیٰ نے مکڑے بدلنے والوں کو منہ دیکھی بات کرنے والوں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے عذاب قرار دیا ہے. جس کو قرآن اور حدیث کی زبان کے اندر منافق کہا جاتا ہے, منافق مسجد میں جاتا ہے مصلی بن جاتا ہے, منافق مندر میں جاتا ہے پجاری بن جاتا ہے, منافق مومن کے پاس جاتا ہے ایمان کی بات کرتا ہے, منافق دنیا دار کے پاس جاتا ہے دنیا کی لینگویج استعمال کرتا ہے, منافق عورتوں کے پاس جاتا ہے ہجڑا اور نامردہ بن جاتا ہے, منافق پہلوانوں کے پاس جاتا ہے طاقت کی بات کرتا ہے. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, اور جب یہ لوگ اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم بھی مومن ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ, اور جب اپنے شیطانوں سے اور اپنے جیسے لوگوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اِنَّا مَعَكُمْ, ارے بھائی ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم تمہارے ساتھ قدم بقدم ہیں, رشوت کھائیں گے سود کھائیں گے داڑیاں مڈائیں گے داڑیوں کو خشکشی کریں گے یہود و نصارہ کے لباس پہنیں گے, ارے وہ جو بزرگ تم اپنے گھر بلایا کرتے تھے ارے ان کی مجلس میں سامنے بیٹھ کر جو منڈیاں ہلایا کرتے تھے داد دیا کرتے تھے نعرے پکارا کرتے تھے, انما نحن مستہزئون, وہ جواب دیتے ہیں نہ بھائی ہمارے دل میں تو ایمان نہیں تھا بلکہ ہم ان لوگوں کے ساتھ ٹھٹا کرنے والے تھے. اللہ فرماتے ہیں اللہ یستہزئ بہم ویمدہم فی طغیانہم یعمہون, اے کمینے مردود و ملون پیشاب چاٹنے والے پاخانہ کھانے والے گندے کیڑے سے پیدا ہونے والے تو کیا اللہ کو دھوکہ دے گا, تو کیا اللہ کے ساتھ ٹھٹا کرے گا. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ, یہ لوگ اللہ کے تعلق سے سازش کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو رہے ہیں, اور اللہ فرماتے ہیں ہم اگر ان کے ساتھ معاملہ کرنے لگیں گے چھٹی کا دودھ یاد آ جائے گا, لنگڑے مچھر سے ان کو تباہ کر دیں گے, ان کا سایہ ان کا دشمن ہو جائے گا, ان کے اپنے ان کے پرائے ہو جائیں گے. اللہ تعالیٰ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرات صحابہ کرام کے اندر جو جوہر پیدا کیا تھا, اخلاقی کمالات پیدا کیے تھے, ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ صاف گوئی تھی ان کے ساتھ. شب برات کے تعلق سے آپ نے حدیث سنی, امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آنکھ کھلی تو آقا کو نہیں پایا, اور آپ نے دل میں گمان کیا کہ کہیں میرے سوکنوں کے پاس میرے آقا تشریف نہ لے جائیں, اور میں نے بتایا کہ ہر سوکن کا یہ حق ہے کہ وہ اپنے خاوند کو اپنی مٹھی میں باندھ کر رکھے اور خاوند سے ایسے اظہار محبت کرے کہ خاوند اور بیویوں کے مقابلے میں اس کو دل و جان سے چاہے. یہ عورت کا ادھیکار ہے, عورت کا حق ہے, انہوں نے کوئی خطا نہیں کی یہ سوچ کر کہ میرے آقا میرے محبوب میرے سرکار مجھے چھوڑ کر کہاں چلے گئے, کہیں سوکنوں کے پاس تو نہیں ہے. اور اٹھ کر جو دیکھا آپ کے نقش قدم کی اتباع کرتے ہوئے پیروں کے نشانات پر چلتے ہوئے جب گئے تو دیکھا کہ بقیہ غرقت جنت البقیع میں آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر دعا کر رہے ہیں امت کے لیے اور مرحومین کے لیے. آقا نے پوچھا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس چیز نے تجھے بسترے سے نکلنے پر مجبور کیا, تو ایک تو یہ تھا کہ آپ کہہ سکتی تھی منہ دیکھی بات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تنہا تھے, میں نے سوچا آپ کے ہزاروں دشمن ہیں میں آپ کے ساتھ ہو جاؤں, آپ کے ساتھ دعا میں شریک ہو جاؤں, آپ کے عمل کو دیکھ کر میں امت تک اس عمل کو پہنچاؤں. ہزاروں باتیں منع سکتی تھیں, اللہ کی عزت و جلالت کی قسم
قیامت تک جو عقل مند عورتیں آئیں گی ساری دنیا کی عقل مند عورتوں کی عقل ترازو کے ایک پلے میں رکھا جائے اور سیدہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو فراست اور چالاکی اور عقل مندی ہے اگر اس کو ترازو کے ایک پلے میں رکھا جائے ساری دنیا کی عقل مند عورتیں شکست کھا جائیں گے. چالاکی کچھ بھی بات بنا سکتی تھی لیکن آپ نے فرمایا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سچ بات تو یہ ہے کہ میرے دل کے اندر وسوسہ پیدا ہو گیا تھا کہ کہیں آپ مجھے چھوڑ کر کسی اور سوگن کے پاس تشریف نہ لے گئے ہوں. صاف بات تھی جس مسلمان کے دل کے اندر اور جس مسلمان کی زندگی کے اندر جس درجے یہ صفائی ہوگی اس درجے اسے آقا سے محبت ہوگی. منہ دیکھی بات کرنا, مکڑے بدلنا, چہرے بدلنا, حالات دیکھ کر بات کرنا, زمانہ دیکھ کر بات کرنا, مخاطب دیکھ کر بات کرنا ایک نمبر کا عبداللہ ابن ابی ابن سلول کے ناجائز نطفے سے پیدا ہوا انسان ہے یہ. آقا کا امتی, آقا کا غلام کہنے کا اس کو حق نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں اے مومنو اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو ایسی بات کیوں کہتے ہو جو تمہارے دل میں نہیں ہے. صاف صاف بھولا پن ایک مسلمان. المومن غر کریم والمنافق خب لئیم. آقا نے فرمایا مومن بھولا بھالا ہوتا ہے. صاف صاف حضرت یہ کپڑے کیسے, نہیں بھی مجھے تو پسند نہیں آئے, یہ تو خلاف سنت ہے, یہ تخنے سے نیچے ہیں, یہ انگریزوں کا کالر لگا ہوا ہے, اس میں اولیاء اللہ کے لباس تقویٰ کی خوشبو محسوس نہیں ہوتی. یہ چھوڑ کر ماشاءاللہ حاجی صاحب سیٹ صاحب کہاں سے لایا کپڑا, بڑا عمدہ معلوم ہوتا ہے. آپ دلہا لگ رہے ہیں, آپ حسین لگ رہے ہیں, آپ شہزادے لگ رہے ہیں, یہ منافقت کی نشانی ہے. کھلے طور پر تبصرہ کر دیا جائے, کھلے طور پر حق کو بیان کر دیا جائے, یہ عمل جائز یہ عمل نہ جائز, یہ عمل شریعت کے مطابق یہ عمل شریعت کے مطابق نہیں, صاف طور پر کہہ دیا جائے, لوگ ابو جہل بن جائیں, ابو لہب بن جائیں, عدوا بن جائیں, شیما بن جائیں. مسلمانوں یاد رکھو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو اور آپ کے دین کو بغیر ڈر کے اگر کوئی لوگوں کے سامنے پیش کرے گا اللہ اس کا محافظ ہوگا, اللہ اس کا نگہبان ہوگا. میں شب برات کے موقع پر روزے کی حالت میں منبر رسول پر اللہ کی عزت اور جلالت کی قسم کھا کر کہتا ہوں اس میدان کے اندر قدم رکھ کر دیکھو اللہ کی مددیں اللہ کی نصرتیں جو صحابہ کرام نے بدر کے میدان کے اندر دیکھی, طالبان نے رشیا سے مقابلہ کرتے ہوئے افغانستان کے اندر دیکھی اور مجاہدان نظام نے کشمیر کے اندر, فلسطین کے اندر, عراق کے اندر, صومالیہ کے اندر پوری ہوئی اللہ کی مدد کے جو نظارے دیکھے اللہ کی قسم حق پر ڈٹو, حق پر مرو, حق پر جیو, حق کے لیے جان دو, کھلی ہوئی مددیں آسمان سے اللہ کی دیکھیں گے آپ. یہ بز دلانا زندگی, یہ مکڑے بدلنے کی زندگی, یہ چہرے بدلنے کی زندگی, یہ منہ دیکھی بات کرنے کی زندگی, نہ اس زندگی میں عزت ہے نہ موت کے بعد سربلندی ہے. ایسی زندگی گزارو جس میں شرمندگی نہ ہو. کل آپ نے کوئی بات کہی اور آج وہ بات غلط, بات تو اس دنیا کے اندر کھل کر آنی ہے, کوئی بات ڈٹی چھپی نہیں رہنی ہے. بات کل جب کھلے گی شرمندگی کا سامنا نہ ہو, ذلت کا سامنا نہ ہو, رسوائی کا سامنا نہ ہو, جیو عزت کے ساتھ اور مرو کہ آپ کی قبر سے جنت کی خوشبو کی لپتے مہکنے لگے. کتے اور سور کی زندگی, منافقوں کی زندگی, ذلت والی زندگی اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کا مشہور مقولہ ہے گیدڑ کے سو سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے.
لیڈروں کی زندگی چھوڑو, شیر کی زندگی, بہادری کی زندگی, شجاعت کی زندگی, دلیری کی زندگی, حق گوئی کی زندگی, حق پرستی کی زندگی, حق کے دامن کو تھامنے کی زندگی گزارو. حضرت سلیم ابن الحارث رضی اللہ تعالیٰ ایک دیہاتی صحابی ہیں. اماموں کا جو تقرر ہوتا تھا مسجدوں کے اندر, قاضیوں کا جو تقرر ہوتا تھا عدالتوں کے اندر, اسلامی اسٹیٹ کے اندر جو گورنروں کا تقرر ہوتا تھا, وہ سب اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے ہوا کرتا تھا. صحابہ کرام مشورہ بھی کرتے, لیکن فائنلیس آخری قطعی اور حتمی جو فیصلہ ہوتا آقا کا ہوتا. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلیم ابن الحارث رضی اللہ تعالیٰ جس گاؤں کے باشندے تھے اس گاؤں کی مسجد کے اندر امام بنایا حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ. معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ ایک وہ صحابی جن کو قرآن سے زیادہ محبت, تلاوت سے زیادہ شغف, کلام پاک پڑھنے لگتے ختم کا نام نہیں لیتے. اگر کوئی آدمی کو مٹھائی کھانے کی میٹھا کھانے کا شوق ہو, ماں کو روکنا پڑتا ہے, بیوی کو روکنا پڑتا ہے, اجی بس کیجئے گا آپ کو شوگر ہے, بس کیجئے گا, ختم کیجئے گا, بچوں کا خیال کیجئے, مہمانوں کا خیال کیجئے. جس آدمی کو جو چیز پسند ہے, عاشق معشوقہ سے بات کرنے لگتا ہے, پتہ نہیں لگتا کہ ڈیڑھ گھنٹہ ہو گیا, دو گھنٹے اور ڈھائی گھنٹے ہو گئے اور کیسے وقت بیت گیا, کرنسی ختم ہو گئی اور فون ڈسکنیکٹ ہو گیا, تب پتا لگا ارے صاحب دو گھنٹے میں نے بات کر لی, ڈھائی گھنٹے میں نے بات کر لی. اللہ کا کلام, اللہ کا حبیب, اللہ کا چاہنے والا پڑھے اور دنیا ہو, اس کے سمندر میں یہ ناممکن ہو. حضرات صحابہ کرام کو خاص ذوق تھا, خاص شوق تھا, خاص تعلق تھا اللہ کے کلام پاک کی تلاوت سے, پڑھتے پتا نہیں لگتا. نماز کے اندر حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ دن بھر, یہ حضرات گاؤں کے رہنے والے تھے, دیہات کے رہنے والے تھے, کھیتی باڑی کرتے, محنت کرتے, مزدوری کرتے, یہ بیچارے آتے حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ کہتے لوگوں اٹھ جاؤ مجھے عشاء کی نماز پڑھانی ہے. اب عشاء کے لیے مسجد کے اندر تشریف لے آتے, حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کلام پاک کے اندر اتنا ذوق تھا, اتنا شغف تھا اور کلام پاک کی تلاوت کی دنیا میں اتنا گم ہو جاتے تھے پتہ نہیں لگتا. پندرہ منٹ, آدھا گھنٹہ, پونا گھنٹہ پہلی رکعت اور دوسری رکعت, آدھا گھنٹہ, پونا گھنٹہ. صحابہ کرام یہ بیچارے کھیتی باڑی کرنے والے, محنت مزدوری کرنے والے, اب نماز پڑھتے چھوڑے تو بتا اور پڑھے اتنی لمبی نماز. حضرت سلیم ابن الحارث رضی اللہ تعالیٰ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور جا کر عرض کیا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, یہ معاذ ابن جبل جو ہمیں نماز پڑھاتے ہیں یہ بڑی لمبی نماز پڑھاتے ہیں. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تقوی کا علم نہیں تھا, نماز کا علم نہیں تھا, کیا پتا نہیں تھا کہ نماز مومنوں کی معراج ہے؟ کیا آپ کو پتا نہیں تھا کہ نماز کے اندر بندہ مسلم نماز پڑھنے والا اللہ سے بات کرتا ہے, ان تعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن ترا فانہ یرا, ایسی نماز کہ اللہ کو دیکھ رہا ہو, ایسا سجدہ کہ پیشانی مسجد کی زمین پر پڑی ہو اور تصور یہ ہو اللہ کے قدموں پر میرا سر پڑا ہوا ہے. ان تعبد اللہ کانک ترا, یہ کیفیت نہیں. فان لم یکن, اگر تو یہ نہیں کر سکتا, فانہ یرا, اللہ تو تجھے دیکھ رہا. ہونا تو یہ چاہیے تھا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سلیم ابن الحارث کو ڈانٹتے, جائیے نماز کی تو بات ہے, تلاوت کی بات ہے, اللہ کے دیدار کی بات ہے, مومنوں کی معراج کی بات ہے, بس اسٹاپ کے اندر آپ لوگ گھنٹوں کھڑے رہتے ہیں, آپ لوگ
ریلوے اسٹیشن کے اندر گھنٹوں انتظار کرتے ہیں لائٹ کے بل بننے کے لیے، پانی کے بل بننے کے لیے، قطاروں کے اندر کھڑے رہتے ہیں ووٹ ڈالنے کے لیے، کڑاکے کی دھوپ کے اندر 45 ڈگری گرمی لو چلتی ہے، آپ لوگ چھاتا لیے ایک ووٹ ڈالنے کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اللہ سے ملاقات، اللہ کا دیدار، اللہ تعالیٰ سے بات چیت، اور اللہ تعالیٰ آپ سے ہم کلام ہو رہا ہے. حدیث پاک میں آقا نے فرمایا اذا قال العبد الحمد للہ رب العالمین قال اللہ تعالیٰ حمیدنی عبدی، جب بندہ کہتا ہے الحمد للہ رب العالمین اللہ اس کا جواب دیتے ہیں، جیسے شوہر بیوی کو سلام کرتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بیوی جواب دیتی ہے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی بیوی آپ کی تلاوت کو سنے نہ سنے، آپ کا امام سنے نہ سنے، آپ کے بغل میں کھڑا ہوا مسلمان سنے نہ سنے، حدیث پاک میں آقا فرماتے ہیں اذا قال العبد، جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین، اللہ دنیا کے اندر کروڑوں اربوں خربوں لوگ اگر نماز پڑھتے ہو، شب برات کے اندر، شب قدر کے اندر، تاک راتوں کے اندر، تراویح کے اندر، فرض نمازوں میں، انفرادی، اجتماعی، مریض، مسافر، مقیم، ہر ایک کا جواب میرا رب دیتا ہے حمیدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی. یہ مکالمہ اللہ تعالیٰ سے ہو رہا ہے، احکم الحاکمین رب کائنات سے. آقا نے یہ نہیں کہا چلو سلیم ابن الحارث اللہ سے بات کرتے ہو، تم اللہ سے سرگوشی کرتے ہو، یہ مومنوں کی معراج ہے. آج ڈرامہ ہو رہا ہے، ڈرامہ مسجدوں کے اندر، کوئی سدیش، کوئی سریب، اور کوئی قاری عبد الباسط، مظاہرے قرات سنڈے کی قرات اور ہے، شب برات کی قرات اور ہے، جمعہ کی قرات اور ہے، جنازہ آ گیا تو قرات اور ہے، مجمع کم ہے، برسات ہو گئی تو قرات کچھ اور ہے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے مومنوں، مسلمانوں، میرے صحابہ، کیا تم جانتے ہو کہ صرف اتنا ہلکا ہوتا ہے کہ رات کی تاریکی میں، رات کے اندھیرے میں کتنے پتھر پر ایک کالی چونٹی اگر چلتی ہے کیا تم نے کا کوئی آدمی محسوس کر سکتا ہے؟ ایک دم بالکل امواس کی رات ہو، سیاہ رات، چاند کا نام و نشان نہیں، پتھر کالا اور چکنا. ایک تو کالی رات کے اندر سفید چیزیں نظر نہیں آتی، کالا پتھر، کالی چونٹی، اور کالی چونٹی کی ادنا حرکت فرمایا کہ صرف کس سے زیادہ دبے قدموں کے اندر تمہاری زندگی میں آ جاتا ہے. آدمی نماز پڑھتا ہے اور میں امام ہوں، میں نے سوچا کہ آج جمعہ میں سورہ آلہ اور سورہ غاشیہ پڑھنا چاہیے، لیکن میں نے دیکھا سب برات کی وجہ سے، چھٹی کی وجہ سے اور روزے کی وجہ سے مجمع زیادہ آ گیا. میں نے کہا آج اچھا موقع ہے، سورہ رحمان پڑھو اور ان لوگوں کا دل موڑ لو. آقا نے فرمایا کہ یہ شرک کے قطعی ہے، اللہ کے ساتھ بندوں کو شریک ٹھہرانا ہے. بھائی صاحب مراقبہ مت کرو، سب جگہ رہے، سب جگہ رہے، آپ ہی نہیں، ساری الحمدللہ مسلمان ہیں، نبی کے غلام ہیں، جب برات میں جب کوئی نہیں سو رہا آپ کے علاوہ، جائیے منہ دھو کر آئیے، آپ کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف ہوگی. آپ نے فرمایا کہ یہ شرک کے قطعی ہے، میں نے شرک کیا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر لوگوں کو میں نے شریک کیا. متولی صاحب آج کبھی وہ سعودی میں رہتے تھے، صدر صاحب چیئرمین صاحب کمیٹی کے وہ جو ہے دبئی میں رہتے تھے، ماشاءاللہ رات میں عشاء کے بعد آئے، فجر میں آ گئے. اب میں گنگنا کر لتا کے گلے میں، مکیش کے گلے میں، رفیع کے گلے میں پڑھ رہا ہوں. آقا نے ایسے مشرک امام کیا نہیں ہے، مکڑے بدلنے والے، مختلف کو دیکھ کر قرآن کے لہجے بدلنے والے. آقا نے فرمایا یہ شرک ہے. میں نماز پڑھ رہا تھا، میرے ابا حضور آ گئے، میرے استاد آ گئے، میرے پیر آ گئے، میں نے آہٹ کو محسوس کر لیا. اب خام خواہ متقی بن رہا ہوں، لمبی کر رہا ہوں اپنی رکعت کو، اپنے رکوع کو لمبا کر رہا ہوں. آقا نے فرمایا یہ نماز کے اندر اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرانا ہے.
اور کوئی خواجہ کے در پر جا کر نظر و نیاز کی چادریں چڑھا کر منت و سماجتیں کر کر نعرے پھوڑ کر طواف کر کر رکوع کر کر سجدہ کر کر غیر اللہ کی پرستش کر کر شرک کر رہا ہے. اور یہ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا, اے زمین آسمان کے پیدا کرنے والے میری دو رکعت فجر کی نماز واسطے اللہ کے منہ طرف کعبے کے پیر کے نہیں, مرشد کے نہیں, اولاد کے نہیں, بیوی کے نہیں, مقتدی کے نہیں, چیئرمین کے نہیں, صدر کے نہیں, منہ طرف کعبے کے. اے اللہ اب تو ہے اور میں ہوں. اسی لیے بریلوی غیر مخلص ہمارے اکابرین کو تانا دیتے ہیں. کسی نے حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ سے پوچھا کہ اگر نماز کے اندر بیوی کا خیال آ جائے, نماز کے اندر بیوی کا تصور آ جائے کہ میں نے بیوی سے ملاقات کی, مباشرت کی, میں نے بیوی کے کس مارا, میں نے بیوی سے جو ہے لنٹا چنٹا, یہ خیال آ جائے, حضرت نماز فاسد ہوگی نہیں ہوگی؟ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تیری نماز ہو گئی فاسد نہیں ہوئی. سجدے سہو کی ضرورت, کہا سجدے سہو کی بھی ضرورت نہیں ہے. اچھا حضرت میں اپنے کیسے بدنام کرتے ہیں بزرگوں کو, ولیوں کو, ذرا تہ میں نہیں جاتے, گہرائی میں نہیں جاتے, اوپر اوپر کے جملے لے کر بزرگوں کو تانا دیتے ہیں, ذرا سا سمجھیں گے بات سمجھ میں آ جائے گی. میں گھر سے نکلا مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے, اچانک بغل میں ایک بنگلہ تھا, گلی کا کتا مجھے دیکھ کر بھونکنے لگا. میں تحیت الوضو, تحیت المسجد, یا فجر کی یا جمعہ کی نماز کے لیے اللہ اکبر باندھا, شیطان میرے خیال کو اس کتے کے بھونکنے کی طرف لے کر گیا. نماز میں مجھے کتے کا خیال آ گیا. نماز کے اندر وہ سور جو گلی کے اندر پھرتا ہے اس نے میرے اوپر اپنا پانی ڈال دیا تھا اور جسم لگا دیا تھا. میں نے مولوی سے مسئلہ پوچھا, اس نے کہا کپڑا اور بدن کو صاف کر لو, نماز پڑھ لو. نماز کے اندر وہ کتا بار بار ذہن میں آ رہا تھا, سور بار بار آ رہا تھا, بیوی کی ملاقات آ رہی تھی, گرل فرینڈ یاد آ رہی تھی, لیلہ کی یاد ستا رہی تھی. نماز نہیں ٹوٹی, کتے سے, سور سے, گرل فرینڈ سے, لیلہ سے, بیوی کی ملاقات کی یاد سے. پوچھا حضرت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور نماز کے اندر آتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ, میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور میں گواہی دیتا ہوں ان محمدا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. روزہ آنکھوں میں آ جاتا ہے, جالی آنکھوں میں آ جاتی ہے. آقا کا حجرہ شریفہ, آقا منبر پر بیٹھے ہو, آقا عصا لے کر بیٹھے ہو, آقا احد کے میدان میں ہو, آقا بدر کے میدان میں ہو, آقا روزے کی حالت میں ہو, آقا عرفات کی سرزمین کے اندر جبل رحمت پر اونٹنی پر بیٹھ کر آپ ڈھائی گھنٹہ امت سے خطاب کر رہے ہو, یہ سب نقشے آنے لگتے ہیں. سور کا سوال پوچھا تو کیا کہا, نماز نہیں ٹوٹی, سجدے سہو کی ضرورت نہیں. کتے کا پوچھا کہاں نہیں, عورت کا پوچھا کہاں نہیں, گرل فرینڈ کا پوچھا کہاں نہیں, محبوبہ کا پوچھا کہاں نہیں, عورت کی مباشرت کا اور ملاقات کا پوچھا کہاں نہیں, کہاں آقا کا تصور آیا تو نماز ٹوٹ گئی. اب وابیلا دیکھو, دیکھو نبی کے دشمن, رسول کے دشمن. کتا آ جائے نماز میں, نماز ہو جاتی ہے. سور آ جائے نماز میں, نماز ہو جاتی ہے. جورو کی ہم بستری کا خیال آ جائے, نماز ہو جاتی ہے. گرل فرینڈ آ جائے, نماز ہو جاتی ہے. محبوبہ کا تصور آ جائے, نماز ہو. آقا کے دشمن, آقا کے دشمن. سمجھنے کی ضرورت ہے. ہم نے کیا کہا تھا, اے اللہ واسطے جمعہ کی دو رکعت جمعہ کی نماز واسطے اللہ کے منہ طرف کعبے کے. اب آپ ہوں گے, ہم ہوں گے, سور کا جو خیال آتا ہے میں سمجھتا ہوں ایک شرابی کبابی ادنا فاضل قسم کا آدمی بھی جب اس کی نماز میں سور کا خیال آ جائے کراہت کرے گا. بیوی کی ملاقات کا تصور سجدے کے اندر آ جائے اسے لگے گا کہ میری نماز نہیں ہوئی. السلام علیکم, السلام علیکم,
امام صاحب کے پاس، عالم صاحب کے پاس، پیر و مرشد کے فون، حضرت کیا ہو گیا خدا جانے، گندے گندے خیالات، حضرت دعا کرے گا، روئے گا، لیکن سور کا، کتے کا، یہ سب آئے گا، آدمی کراہت کرے گا، اللہ کے حبیب پاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہاری نمازوں میں شیطان وسوسہ ڈالے، اس وسوسے سے تمہاری نماز ساقط نہیں ہوتی، لیکن آقا کا تصور آیا تو کیا آقا کا خیال اگر ہماری نماز کے اندر آ جائے، سجدے کے اندر آ جائے، آقا کا چہرے انور ایک خیال بنا کر ہم تصور کرنے لگے، آقا جبل ارفات کے اندر کھڑے اونٹنی پر بیٹھے ہوئے ہو، عظمت آئے گی یا حقارت، محبت آئے گی نفرت، محبت آئے گی، اور نماز تعظیم ہے اللہ کے لیے، انی وجہت وجهی للہ الذی فطر السماوات، للذی فطر السماوات، جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، جس نے نبی کو بھیجا اس نبی کے لیے نماز نہیں، تو اس نماز کے اندر اللہ کی عقیدت کو چھڑا کر ہم نبی کو دے رہے ہیں، سور میں ہم نہیں دے رہے، میری کی ملاقات تو لینا، گرل فرینڈ کا تصور، آدمی بیزار، آقا کی ذات، آقا کی شخصیت ایسی ہے کہ آدمی کو، عاشق کو مزے آنے لگتے ہیں، وہ گم ہو جاتا ہے اس کے رسول کے درجات میں، حضرت ثانی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا نماز اس کے رسول کا مظہر نہیں، نماز اس کے خداوندی کا مظہر ہے، اس کے خداوندی میں تم نے چوری کی، شرک کیا تم نے، خیانت کی، اور تم نے اللہ کی محبت کو چھین کر آقا کو دے دیا، اب اس کو موٹی زبان کے اندر کیا کہتے ہیں، جو روح کا خیال آئے تو نماز ہوتی ہے، آقا کا خیال آئے تو نماز نہیں ہوتی، فرق کیا ہے، یہ خیال آنے سے آدمی کے دل میں نفرت پیدا ہوتی ہے، اور آقا کا تصور آئے تو آدمی یوں کہتا ہے بھلے سے میری نماز ٹوٹ جائے، میرے آقا اور دکھے، میرے آقا کا جلوہ اور آنکھوں کے سامنے ہو، اور آپ نے وعدہ کیا، کیا کیا تھا، واسطے اللہ کے یا واسطے نبی کے، تو خیانت ہو گئی، تو آدمی نماز کے اندر قرات لمبی کرنے لگے، مظاہرے قرات کرنے لگے، عبدالواسط بن جائے، سریش سریل بن جائے، مکی مدنی بن جائے، گھمانے لگے اور لوگوں کو لبھانے لگے، ایک تو اسی لیے آقا نے فرمایا کلام پاک کو عربی لہجے کے اندر پڑھا کرو، کلام انگریزی زبان ہے، انگریزی زبان کو ملیالی ٹیکسٹ کے اندر بات کریں گے، آپ کہیں گے ہو آر یو، اس کو آپ انگریزی لب و لہجے میں کہو تو انگریزی کا مزہ آئے گا، ہو آر یو کے اندر کنیکٹ ملائیں گے، ملیالی ملائیں گے، تیلگو ملائیں گے، اور اسے زبر زیر دیں گے، انگریزی کی لذت تر ختم ہو جائے گی، کلام پاک اللہ نے عربی میں نازل کیا، اہل عرب سادگی سے جیسے پڑھتے ہیں، اس میں پڑھنے میں جو لذت اور جو حلاوت اور جو کشش ہے اور چیزوں کے اندر نہیں ہے، بہرحال میں یاد کر رہا تھا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ جب کلام پاک پڑھنے لگتے تو اتنا کھو جاتے، پتا ہی نہیں لگتا کہ کوئی کسان میرے پیچھے کھڑا ہے، کوئی عورت بھی کھڑی ہے، اس زمانے میں عورتوں کی جماعت ہوتی تھی، بچے آ کر مسجد میں نماز پڑھا کرتے تھے، اور ان کو تکلیف ہوتی تھی، صاف جا کر حضرت سلیم ابن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا اے اللہ کے نبی، معاذ ابن جبل جو نماز پڑھاتے ہیں ہم کو تکلیف ہوتی ہے، آقا نے کہا سلیم ابن الحارث گاؤں والوں کو نہیں ڈانٹا، ارے گاؤں میں نماز کی تو بات ہے، تم جو ہے دنیا کے لیے وقت لگاتے ہو، راشن کارڈ کے لیے، ڈپو کی لائن کے لیے، جاؤ، آپ نے کیا الفاظ ارشاد فرمائے، انت فتان یا معاذ، اے معاذ کیا تم قوم کو فتنے میں ڈالنے والے ہو، اللہ اکبر، نماز فتنے کی چیز ہے، نماز امام کو ایسی پڑھانی چاہیے کہ مقتدی اس نماز کے اندر دلچسپی پیدا کرے، مقتدی پر بار نہ ہو، بوجھ نہ ہو، میں اپنی نماز پہلی رکعت میں سورہ بقرہ، دوسری رکعت کے اندر آل عمران، پہلی رکعت میں 15 پارے، دوسری رکعت میں 15 پارے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ جب
انفرادی نماز پڑھا کرتے تھے، ایک رکعت کے اندر 30 بار پڑھ لیا کرتے تھے، انفرادی پڑھ کر مرو، اور جب قوم کی امامت کیا کرو حالات کو دیکھ کر سمجھ کر زمانے کی نس پر انگلی رکھ کر امامت کیا کرو، ایسی امامت کہ جس سے لوگ مسجد میں آنے سے کترائے اور کہیں ارے بھائی ہم لوگ سحری کیے ہوئے رات کے جگے ہوئے، ہم اگر فجر کو ہم مسجد میں جائیں گے امام صاحب مظاہر اعتراض شروع کر دیں گے، یہ سوچ کر اگر وہ نماز چھوڑ دیتا ہے، یہ سوچ کر اگر وہ جماعت چھوڑ دیتا ہے، اس کے ذمہ دار کمیٹی اور اس کا ذمہ دار امام ہے. امام کو ہلکی پھلکی نماز پڑھانی چاہیے. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھایا کرتے تھے، آپ جانتے ہیں جنت کی آیتوں کو پڑھ کر ایسا لگتا تھا آقا کو کہ جنت کی کیاریوں میں آپ سفر کر رہے ہوں، جنت میں چلے گئے. اور جہنم کی آیتیں پڑھتے تھے. حدیث میں آتا ہے صحابہ کرام نے فرمایا ہانڈی ایسے کھول، ہانڈی میں کھولتی تھی کوئی چیز، ایسی آواز آپ کے سینے سے نکلتی تھی، ہچکیاں بند ہو جاتی تھی، رویا کرتے تھے. لیکن حدیث پاک میں ہے کوئی بچہ روتا آپ اپنی نماز کو رک چھوٹی کر دیتے، کسی خاتون کی آنے کی آہٹ آتی، بے قراری بچے کی محسوس ہوتی، آقا رکو میں چلا جایا کرتے تھے. کہاں آپ کا نیٹ ورک عرش الہی سے بنا ہوا، اور کہاں آپ کا خیال نماز کی حالت کے اندر جو پچھلی صفوں کے اندر عورتیں اور ان کے بچے ان کو پریشان رونا دھونا، آپ اپنی نماز کو مختصر کیا کرتے تھے. آج مکڑے بدلنے والے، چہرے بدلنے والے علماء سو ہیں، علماء سو، علماء ربانی اور علماء حقانی کے اندر فرق کریں آپ. دامن پکڑے حق کا، ساتھ دے حق کا، جیے حق کے لیے، کٹے حق کے لیے، جیے زندگی ایسی کہ جس میں شرمندگی نہ ہو، مرے زندگی ایسی کہ موت کے بعد لوگ ان کے لگنے اور گنگاتے رہے. شرمندگی کی، ذلت کی، پھوٹو کی، منافقت کی زندگی نہیں. صاف صاف بات چاہے تو کہہ سکتے تھے حضرت سلیم بن الحارث، بات ماشاء اللہ آپ کی قرات کے کیا کہنے، صاف جا کر آپ نے شکایت کی، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف آپ نے فرما دیا اے معاذ تنہا نماز پڑھنا ہو پوری پوری رات پڑھو، اور قوم کی امامت کرنا ہو قوم کی رعایت کرو، قوم کے احوال کو جانو. آج کا زمانہ خاص طور سے پرفتن زمانہ ہے، لوگ نمازوں سے جی چراتے ہیں. خاص طور سے آج علماء کرام ائمہ اعظام کو ٹیکنک یوز کرنا چاہیے، استعمال کرنا چاہیے. میں اس مسجد میں کئی سالوں سے امام ہوں، مجھے یاد نہیں لگتا کہ میں جمعہ کی فجر کے اندر علی اسلام نیم سجدہ پہلی رکعت میں اور دوسری رکعت کے اندر سورہ دہر جو سنت ہے آقا کی اکابرین کا سیوا ہے، کبھی کبھار اس خیال کے ساتھ کہ لوگ اس کو لازم اور ضروری نہ سمجھے کبھی چھوڑ دیا. لیکن کل شب براتی لوگ جگے ہوئے تھے، نیند کا خمار تھا، بے وقت سحری کھائے ہوئے تھے. اب اگر میں اس سنت کو فالو کرتا، علی اسلام نیم سجدہ اور سورہ دہر 15 منٹ لگاتا تو لوگ نمازوں سے غافل ہو جاتے، بالکل مغرب کی نماز کی طرح چھوٹی چھوٹی صورتیں، جس سے آنے والا بتاشت کے ساتھ رمضان المبارک میں یہاں ماحول بنا ہوا ہے، لوگ دور دراز سے یہ سوچ کر آتے ہیں ہمیں نماز تکبیر تحریمہ سے لے کر سلام تک مکمل صحت کے ساتھ آسانی سے مل جاتی ہے، اور اوپر میناروں میں مائک لگے ہوئے رہتے ہیں. مظاہر اعتراض، کسی کو کارخانہ جانا، کسی کو دکان کھولنا، کوئی سحری کھا کر ایک قسم کی غنودگی آدھا محلہ سو جاتا ہے، مسجد میں جائے تو عذاب اور نہ جائے تو نماز چھوٹ جائے. اس لیے مکڑے بدلنے والے، چہرے بدلنے والے، حالات بدلنے والے علماء کو پہچانو، حق کا دامن تھامنے والے، حق پر چلنے والے، حق پر کٹنے والے، حق پر مرنے والے، ان میں فرق کرو، اور یہ فرق کرنا ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. اللہ نے فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو ہمارے
راستے کے اندر کوشش کرتا ہے. لوگ کہتے ہیں کیسے پہچانے, ہر عالم قرآن کی بات کرتا ہے, ہر عالم حدیث کی بات کرتا ہے, ہر عالم دلیل کی بات کرتا ہے. لوگ حق کے طلبگار بن کر, حق پر مر مٹنے والے بن کر, حق پر جان دینے والے بن کر دعائیں کرے, اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, اے اللہ حق کو حق بتا کر ہماری زندگی میں دکھا اور اس پر چلنے کی توفیق نصیب فرما. وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, اے اللہ باطل کو باطل کی شکل میں دکھا. اس لیے کہ پہلے ابو جہل ابو جہل کی شکل میں آتا تھا, ابو لہب ابو لہب کی شکل میں آتا تھا, عجبہ اور شیبہ اسی شکل میں آتے تھے. آج مصیبت یہ ہے ابو جہل ابو بکر کے کپڑے پہن کر آ رہا ہے. ابھی دیکھیے تاک راتوں کے اندر, شب برات کے اندر اجتماعی عبادت قرآن سے, حدیث سے, 1,25,000 صحابہ کے عمل سے, 4 اماموں کے قول سے, اور فتاوی عالمگیری فتاوی شامی یا کسی بزرگ کے عمل سے, اردو سمجھتے ہو تو سمجھ سکو تو سمجھو, سب برات کے اندر مسجد کے اندر اجتماعی عبادت, لائٹ بند کر کر دعا کرنا, بیان کرنا, ذکر کرنا. اور یہ جو علماء ہے نا, علماء سو اللہ کی قسم قیامت کے دن مجھے بتاؤ میں ان کا ایڈریس بتاؤں گا, اللہ ان کے منہ کے اندر آگ کی لگام ڈالے ہوئے ہوں گے. وہ آگ کی لگام فرشتے کھینچ کر یہ علماء سو, یہ پیٹ پالو علماء, یہ شہرت کے پجاری علماء, یہ نامور مکوڑے منہ کے مکڑے بدلنے والے منافق علماء, قیامت کے دن میرے رب کی قسم آپ کہیں گے ربنا آتہم ضعفین من العذاب والعنہم لعنا کبیرا, اے اللہ ان کو دگنا عذاب دینا, دگنا عذاب دینا. ان کے منہ میں آگ کے لگام منہ کے بل گر کر فرشتے منہ کے بل گھسیٹ کر ان کو جہنم میں ڈالیں گے. یہی ہے امت کے اندر بگاڑ پیدا کرنے والے, یہی ہے امت کے اندر بدعت ضلالت اور گمراہی کے دروازے کھولنے والے. ان سے پوچھا جائے نماز کے بعد دعا کیسی ہونی چاہیے, یہ بھی چلتا وہ بھی چلتا, چلتا کیا ہے وہ بولو, آہستہ دعا یا گہری دعا, بات چلنے کی نہیں, بات اللہ کو کیا پسند ہے, بات نبی کو کیا پسند ہے, بات قرآن کی کیا ہے, بات حدیث کی کیا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ دلیل اپنی لڑکیوں کے ساتھ زنا کرنے کے لیے دی جا سکتی ہے. میں نے ہزار مرتبہ وہ بات آپ کے سامنے کہی, انڈونیشیا کے اندر ایک قرآن کا پڑا ہوا اپنی 6 بیٹیوں کے ساتھ زنا کرتا تھا, بلاتکار کرتا تھا. انڈونیشیا کی اسلامی عدالت کے اندر مقدمہ چلا اور اس کو کہا گیا خبیث اپنی بیٹیوں کا بلاتکار کرتا ہے, اپنی بیٹیوں کے ساتھ زنا کرتا ہے, منہ کالا کرتا ہے. اس نے کہا جج صاحب آپ کو معلوم نہیں کہ قرآن میں اس کی اجازت ہے, دلیل قادیانی کے پاس بھی ہے, دلیل شبرات کے اندر لائٹ بند کر کر دعا کرنے والے کے پاس بھی ہے, دلیل کچکچی داڑھی رکھنے والے کے پاس بھی ہے, دلیل سالی کو نکاح میں لانے والے کے پاس بھی ہے, دلیل نبی کی ختم نبوت کے بعد اور نبی آنے پر بھی ہے, دلیل امام مہدی آ چکے چند پٹن کے مشائخ کے پاس بھی ہے, دلیل کوڑوں میں بکتی ہے, فتویٰ بازاروں میں بکتا ہے, لیکن دلیل وہ جسے اللہ مانے اور اللہ کا نبی مانے, دلیل وہ جسے صحابہ نے دلیل سمجھا. دلیل تو ہر کسی بات کی دی جا سکتی ہے. اس بات سے پوچھا گیا قرآن سے دلیل دے دو بیٹیوں کے بلاتکار کا, کہنے لگا قرآن کے اندر اللہ نے فرمایا نساؤکم حرث لکم, یہ عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں. جج صاحب میرا ایک کھیت ہے, میں کھیت میں ہل جوتتا ہوں, جائز ہے؟ جائز ہے. کھاد ڈالتا ہوں, جائز ہے؟ جائز ہے. فصل نکلتی ہے, اب ادھیکار دوسروں کا ہے یا ادھیکار حق کسان کا ہے؟ کہا کہ کسان کا ہے.
قرآن نے کہا عورت تمہاری کھیتی ہے, ہل میں نے جوتا, بیج میں نے ڈالی, فصل میری نکلی, اب ادھیکار کیسا دوسروں کا. دلیل ہر کوئی دے سکتا ہے, شیطان کے پاس دلیل ہے حضرت آدم کو سجدہ نہ کرنے کی. اے اللہ آپ نے اس کو مٹی سے پیدا کیا اور مجھے آگ سے پیدا کیا, مٹی کو اوپر سے ڈالو مٹی نیچے جاتی ہے, آگ کو نیچے جلاؤ آگ اوپر کی طرف, دلیل تھی نہیں تھی. اللہ نے عقل بھی نہیں دی آپ کو, زمزم کے بوتل میں شراب رکھ دی جائے اور دلیل دے ڈاکومنٹ دے کیا شراب پی لیں گے, پیشاب پی لیں گے آپ, دنیا کی سمجھ ہے آپ کو, صرف ایریے کی زمین کو کوئی ڈیڈیے بتائے کارپوریشن بتائے تب سمجھ ہے آپ کو, گوبر اور حلوے کی سمجھ ہے آپ کو, سنت اور بدعت کی سمجھ نہیں ہے. کتنے شب برات کے موقع پر مدرسے کا سالانہ جلسہ, چور چور کتوں سور کے بچے لیے, قیامت کے دن میرے رب کی قسم ان کے منہ میں آگ کی لگام ڈالی جائے, کہیں گے کہ جلسہ کرنا غلط بچوں کا, مسجد میں کرنا غلط, تم جلسہ نہیں کر رہے ہو مسجد میں نہیں کر رہے ہو, تمہارا مقصد یہ ہے کہ شب برات کو بچوں کے جلسے کے ذریعے سے علماء کے بیانات کے ذریعے سے اس کو پھیلا جائے ڈھکلا جائے. جیسے ماٹی کیچ کا مقام ہے, مسئلہ کیا ہے, ماٹی کیچ لینا دینا دلالی کرنا حرام, اس کی ماں کو 30 پر 6 مرتبہ وہ زنا کرتا ہے, خدا جانے کتنے زانی جمعہ کے مجمع میں بیان سننے والے, ماٹی کیچ لینے والے, ماٹی کیچ کو دینے والے, ماٹی کیچ کی دلالی کرنے والے, تو اپنی ماں کا زانی ہے, ماں کا بلاتکار کرنے والا. میرا میرے باپ کا فتوا نہیں, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سود کا ادنا درجہ اپنی ماں کے ساتھ 30 پر 6 مرتبہ کپڑے نکال کر وہ کام کرنا ہے جو کتا کتیا کے ساتھ سور سورنی کے ساتھ کرتا ہے. کیا ہوئے تیرے عمرے, کیا ہوا تیرا حج, تیرا چہرے پر داڑھی رکھنا, تیرا شب برات کا روزہ رکھنا, شب برات کے اندر پہلی رکعت کے اندر 100 کل پڑھنا, ماں کا زانی نہ دنیا میں تجھے معافی ہے نہ آخرت میں تجھے معافی ہے. وہ کیا کرتے, ایک صرف پکڑو عالم کو, ایس پی عالم کو جا کر, حضرت کیا کرنا, 100 روپے بھاڑا دے ڈالو کرائے کا, کسے سرکاری 100 روپے اس گھر کا بیت الخلا تم نہیں دے سکتے, 100 روپے کے اندر اس گھر کے غسل خانے کے اندر غسل کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے, 500 روپے دے ڈالو, 1000 روپے دے ڈالو. جیسے ماٹی کیج والے 100 روپے 1000 روپے 500 روپے دے کر خدا کو ٹھکا رہے ہیں, دھوکہ دے رہے ہیں, ایسے ہی وہ علماء, وہ کسی پیر و مرشد کی گلی کا کتا ہو کتا میں نہیں جانتا, شب برات کے موقع پر مدرسوں کے جلسوں کے نام پر یا مظاہرے اشتراک کے نام پر یا کسی اور عنوان پر اگر مسجد کے اندر یہ اجتماعی بھائی جلسہ عبادت ہے نہیں, بیان عبادت ہے نہیں ہے, ذکر عبادت ہے نہیں ہے, مظاہرے اشتراک, تو یہ عبادت اجتماعی طور پر شب برات میں تہاراتوں میں مسجد میں کرنا خلاف سنت ہے, کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے. اللہ کی حدیث کا سل وہ مشہور حدیث جو آپ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دولت کے وجہ سے اس کا جنت البقیع جو تشریف لے کر گئے تو اکیلے گئے ساتھ میں صحابہ تھے, اللہ کے لیے سوچو اکیلے گئے, اور اگر مدینہ طیبہ کی مسجد کے اندر ذکر کی محفل ہوتی بیان کی محفل ہوتی, آقا جائے اور صحابہ آقا کو پیچھے چھوڑ دے, کیسے ممکن ہے, ناممکن. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی دریا میں تو دیں گے صحابہ بلا خوف و خطر خود دیں گے, انجام کی پرواہ نہیں کریں گے, صحابہ نبی کو تنہا چھوڑ دے, یہ اس بات کی نشانی کہ اس وقت مدینہ طیبہ کی کسی مسجد کے اندر لائٹ نہیں روشن کیا گیا تھا, مدینہ طیبہ کی کسی مسجد کے اندر اجتماعی بیان اجتماعی ذکر اجتماعی دعا لائٹ بن کر چراغا بن کر کر نہیں کیا جا رہا تھا, جو لوگ کر رہے ہیں وہ بدعت کر رہے ہیں.
تعویل ہر بات کی جا سکتی ہے، تعویل مسئلے کی ہر بات کی جا سکتی ہے، دلیل دی جا سکتی ہے. تعویل اور دلیل وہ معتبر ہے جسے اللہ اور اللہ کے نبی راضی ہو جائے، میرے کہنے سے نہیں ہو جاتا. مثال کے طور پر برا نہ ماننا، سینے پر چٹان رکھ کر ایک بات کہتا ہوں، اماں بغل میں سوئی ہوئی ہے، سالی سوئی ہوئی ہے، ایک آدمی کی اماں اور ایک آدمی کی جورو کی بھان سوئی ہوئی ہے. گندے خیالات دل کے اندر آئے، وسوسے آئے، گندی فلمیں اس نے دیکھ رکھی تھی، سیکس اور شہوتیں بام عروج پر پہنچ چکی تھی، اور یا تو اماں کو ہاتھ مارتا یا تو سالی کو ہاتھ مارتا. کسی مفتی کو اس نے فون کیا، رات کے ساڑھے سو کیے گا، ساڑھے بارہ بجے ایک بجے، مفتی صاحب حیوانیت بام عروج پر ہے، کتے سور سے بدتر میں بن چکا ہوں، ایک طرف میری ماں اور ایک طرف میری سالی ہے، اب ان میں سے کس کا منہ کالا کروں؟ کیا کہے گا وہ؟ اور حالت یہ ہے کہ اس کے علاوہ اور کوئی چارہ کار نہیں. تو فقہ کا مسئلہ یہ ہے، احمل البلیتین، دو مصیبتیں انسان کے سامنے ہیں، تو کم درجے کی مصیبت اپنانا سنت ہے. ایک آدمی سور کا بوجھ بھی رکھا ہے اور مرے ہوئے بکرے کا گوشت بھی رکھا ہے اور تلوار نکال لیا ہے، ان دونوں گوشتوں میں سے ایک گوشت کو کھانا پڑے گا، یہ سور کا گوشت، یہ مرے ہوئے بکرے کا گوشت، مردار یہ بھی، مردار وہ بھی، لیکن ان دونوں میں کم درجے کا حرام ہے وہ بکرے کا ہے، کہ بکرا اگر ذبح کیا جاتا کسی درجے میں حلال بھی ہو جاتا تو فقہا کہتے ہیں کہ وہ مرے ہوئے بکرے کا گوشت کھائے. اب اس مفتی نے کہا سالی کو تم استعمال کر سکتے ہو، تو حالات پیدا کر کر، تعویلات کر کر، قرآن و حدیث کو توڑ مڑوڑ کر، اس اسلام کو ان ظالموں نے، ان علماء سو نے، ابن سبا کی نسلوں نے، ابئی ابئی سلیم کی نسلوں نے، اور خانخواہ اور اہتمام اور افتا کے پجاریوں نے اسلام کو اتنا کمزور پیش کر دیا ہے کہ اب اس بکری کو جس چاہے شکل میں آپ پیش کر سکتے ہیں. یہ جو یہود و نصارہ کا میڈیا ہے، ٹی وی، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، 566 چینل غیر یہودی کے قبضے میں ہیں. آپ کا جو اسٹار نیوز آیا کرتا تھا، یہ تو مشہور نیوز ہے، اسٹار نیوز، اسٹار نیوز کا نام اب بدل چکا ہے، یہ بی سی، اور بار بار وہ تشہیر کر رہے ہیں کہ جو اسٹار نیوز تھی وہی نیوز اب یہ بی سی بن چکی ہے. کیا ہے یہ بی سی؟ کیا ہے اسٹار نیوز؟ جانا آپ نے کیا ضرورت؟ ننگی لڑکیاں دیکھو، رنڈیوں کو دیکھو، اور ان کے ماڈل سب برات میں عید بنا کر پھراؤ، جورو کا غلام، نفس کا پجاری، دنیا کے کتے. کل رات فرشتوں نے تیرا امتحان کر لیا ہے. میرا نیا آسمان دنیا میں آ کر تجھے دیکھ لیا ہے کہ تو جورو کا غلام، نفس کا پجاری، دنیا کا کتا، اور فرشتوں کو کہہ دیا ہے اس کو کتوں کی جماعت میں لکھنا، یا سوروں کی جماعت میں لکھنا، یا شیطان کی نسل. رات کو فیصلہ ہو چکا ہے، اور یہ وقت آج مغرب تک بھی چلے گا. بدل سکتے ہیں تو بدل لے، بدل لے. ہم نے کہا سب برات عید نہیں. اگر مجھے معلوم نہیں کہ تیرے جسم پر اس وقت جو کپڑے ہیں، یہ کپڑے تو نے نئے پہنے یا پرانے پہنے، نئے کپڑے پہنے تو رات کو تیرے خدا نے تجھے دنیا کے پجاریوں میں اور مس کے پجاریوں کے دفتر میں تیرا نام لکھ دیا ہے. کیا ضرورت تھی؟ اللہ کے نبی نے اسے عید نہیں قرار دیا، نئے کپڑے پہننے کا حکم نہیں، اور تیرے گھر کے اندر خشکا پکا، مچھلی پکی، بریانی پکی، یہ لینا دینا کوئی نہیں. ہمارے ساتھ کے گھر والے آگے تھے بابا کے، میں آج کا دن تجھے دنیا کو بتانا تھا کہ یہ عید کا دن نہیں،
میں دال پپڑ بنا کر دیوان کے کپڑے پہن کر میں نبی کی سنت پر عمل کروں گا, میرے باپ کا دل ٹوٹ جائے, میرے سسرال کا دل ٹوٹ جائے. اب تیرے گھر میں کیا پکا؟ خوشبو تو میرے گھر آئی نہیں, لیکن تیرے گھر میں پکا, تو نے کپڑے بدلے, تیرے بچوں کو نئے کپڑے پہنائے. کمینے, دس محرم کو تجھے کہا جاتا تھا کہ آج کا دن عمدہ کھانا, آج کے دن عمدہ پہننا, سارا سال خدا خوش رہے گا. جلیا کے کپڑے, دیوار کے کپڑے پہن کر آتا ہے, اور آج کہا جا رہا ہے کہ آج رب کے دربار میں ایک خستہ حالت میں, پھٹے پرانی حالت میں اور فقیری کی حالت میں, یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ. سپریم کورٹ کے اندر آخری ڈیسیشن ہے میرا, میں سوئی پر بھی لٹک سکتا ہوں, عمر قید بھی ہو سکتی ہے, آزادی کا پروانہ بھی مل سکتا ہے, تو میں کیسے جاؤں گا سپریم کورٹ؟ شادی کا سوٹ پہن لے, کوٹ صحیح لگا لے, کو صبح کا چربی کا اسپرے مان لے, کو جوڑوں کو لالی لپسٹک لگا لے, کوئی لا کر چاکلیٹ بھی دیا, چاکلیٹ زہر, رکھو بھیا چاکلیٹ تمہیں کھا رہے ہو, منجے معلوم کل کیا ہونا ہے. کوئی لا کر کپڑے دیا, ارے بھیا میری زندگی اور موت کا فیصلہ. عاجزی کی حالت میں, انکساری کی حالت میں, بھیڑ خرمت رشوت خور کتے سور سے بدتر کافر و مشرک جج کے سامنے ناک کے نیچے ہاتھ باندھ کر سر بتجوز کھڑا ہوتا ہے, جج صاحب میری زندگی کا فیصلہ کر دو. علیہ اللہ ہو بھی احکم الحاکمین, حاکموں کا حاکم کہہ رہا ہے آسمان دنیا میں آ کر, میں پوچھتا ہوں ہل من مستقبل اقبل اللہ, ہل من مستردق ارزق اللہ, ہے کوئی عافیت کا, روزی کا, زندگی کا, خیر کا ماننے والا, میں دینے والا. اس نے کہا میں عید بناؤں گا. عید عید تو نے منایا, میری خدا تو کیا فیصلہ کرے گا, میرا فیصلہ یہ اگلی سب برات سے پہلے کتے اور سور سے بدتر زندگی کو گزارے گا. نبی کی نافرمانی کر کر عزت ملے ناممکن ہے, نبی کا دل جھکا کر عزت ملے ناممکن ہے. تو نے پہن لیا, تو نے کھا لیا, تو نے عید بنا لیا, اور یہ علماء کی ذمہ داری تھی اپنے اپنے علاقوں میں یہ بات کرتے. تو جیسے ماٹی کیٹ کے اندر 100 روپے 500 روپے دے کر ایک کرائے کی شکل پیدا کرتے ہیں, ایسے مظاہرے قرات تک برات میں, تاخرات میں, شب قدر میں یہ نام دے کر رکھنا ماٹی کیٹ کا حکم رکھتا ہے. تم کو کرنا ہے ایک رات پہلے کرو, ایک رات بعد کرو. شب برات میں اللہ کے نبی نے مسجد کو چراغا نہیں کیا, شب برات میں اللہ کے نبی نے مسجد کو جو ہے ذکر سے اور تلاوت سے اور اس بیان سے آپ نے آباد نہیں فرمایا. 1.25 لاکھ صحابہ نے نہیں کیا, 4 اماموں نے نہیں کیا. اب گنجائش نکالی جاتی ہے, گنجائش سالی کے ساتھ زنا کرنے کی نکالی جا سکتی ہے. نکال کر بتایا, نہیں بتایا, اماں بھی ہے سالی بھی ہے, شہوتیں بڑھ گئی. مفتی سے پوچھا کہ زنا تو کرنا ہے, تو مفتی کہے گا احمد البنی یتین, سالی کو ٹھوک دو, سالی کو استعمال کر لو. مرا ہوا سور بھی ہے, مرا ہوا بکرے کا گوشت بھی ہے, احمد البنی یتین, مفتی کہے گا کہ مرے ہوئے بکرے کا گوشت ڈکار لے لو, کہے گا نہیں کہے گا. تو اب یہاں کیا, بنگلور میں نوجوان نکلتے ہیں, گلیوں میں پھرتے ہیں, سڑکوں میں مٹر کشتی کرتے ہیں, دکانوں میں مکانوں کے اندر باویلا مچاتے ہیں. ان نوجوانوں کو سڑکوں پر مٹر کشتی سے روکنے کے لیے ہندو مسلم فساد ہو سکتا ہے, اس سے روکنے کے لیے ہم مسجد کے اندر بیان کرواتے ہیں, ذکر کرواتے ہیں. اب مفتی کیا کہے گا؟ ہو سکتا ہے کہ اس علاقے کے اندر مسلمان ہندو کے اندر بالکل آگ سلگی ہوئی ہو, اور سلگی ہوئی ہے پورے ہندوستان کے اندر, کہیں بھی آگ لگ سکتی ہے, کہیں بھی حادثہ ہو سکتا ہے. مفتی جملوں کا فقیر ہوتا ہے, مفتی لکیر کا فقیر ہوتا ہے. مفتی کو پوچھو, مفتی صاحب میں کھڑ کر نماز نہیں پڑھ سکتا, میں بیٹھ کر نماز پڑھوں گا. مفتی نے کہا, لکیر کو دیکھا, فقیر بن گیا, الحمدللہ آپ پڑھ سکتے ہیں. لیکن مفتی یہ نہیں پوچھے گا کہ تم میڈیکل ٹیسٹ لاؤ, ڈی این اے کرا کر لاؤ, اور ایکس رے رپورٹ لاؤ, اور
ہڈیوں کا جو راج لگایا کتنے سال وہ سب اسے مطلب نہیں. مفتی لکیر کا فقیر, مفتی کو پوچھا, مفتی نے جواب دے دیا. مفتی سے پوچھا, مفتی صاحب دو چوہے کے پلڑے پیدا کرتا ہے میری جوڑ, تیسرا چوہا پیدا کرے گی, جان کا دھوکا, اب فیملی پلاننگ کرنا نہیں کرنا. مفتی لکیر کا فقیر ہے, وہ یہ نہیں کہتا تیری جورو کے رہنے مادر کی اسکیننگ تو لاکھوں دے, تیرے منی کے کیڑے کی طاقت تو لاکھوں دے, تیری جورو کی ہسٹری میڈیکل رپورٹ. وہ لکیر کا فقیر ہے, اس نے پوچھا, دو پلڑے پیدا کیے, تیسرا پلڑا پیدا نہیں کر سکتا. اس نے کہا فیملی پلاننگ کرنا جائز ہے. فتوا کون سا چاہیے آپ کو, لیٹ کر نماز پڑھنے کا, بیاس کر کے نماز پڑھنے کا, جھاڑ پر لٹک کر نماز پڑھنے کا, کنویں کے اندر لٹک کر نماز, کون سا چاہیے؟ گنجائشوں کے اندر جاؤ گے, سانی کو ٹھوکنے کی گنجائش, گنجائشوں کے اندر جاؤ گے, مرے ہوئے کتے کی بریانی کیا ہونا. ان جو ہے علماء سو کو پوچھو. حامیم والکتاب المبین, قرآن نے کہا کھلی ہوئی کتاب, پیچیدہ نہیں اس کے احکامات. الدین البیضاء حلالہ بین وحرامہ بین, صاف کہا اس کا حلال بھی کھلا ہے, اس کا حرام بھی کھلا. صاف سی بات کہو, شبرات کے اندر عبادت کر رہا کیسا ہے اجتماعی مسجد. ایک بات کہو, وہ لڑکے آتی ہی, اچھا اگر لڑکے شبرات میں نکلتی, صاف راتوں میں نکلتی, میں روزے کی حالت میں خدا کا واسطہ دے کر میں تم سے پوچھتا ہوں, نوجوان نیو ایئر کو زیادہ نکلتی گھر سے یا صاف رات کو زیادہ نکلتی؟ نیو ایئر کو زیادہ نہیں. تو ایک کام کرو, ان مولویوں سے کہو کہ نیو ایئر کو بھی تم ایک صاف رات بناؤ, ذکر کرو, بیان کرو, مسجد کا چندہ کرو, اور چرچوں کے اندر گرگے فروٹ میں کمر چل میں نوجوان لڑکیوں سے ٹکرے مار کر, شراب پی کر, گانجا پی کر جو زنا کرتے ہیں روکو, وہ سب خیال نہیں آتا. تعمیلات گنجائش ہیں شریعت کے اندر, اس کی بالکل اجازت نہیں ہے. اسی لیے حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, العلم من المهدی الى اللیث. بعض علماء نے کہا یہ حدیث نہیں ہے, اگر حدیث ہے تو حدیث, اگر نہیں ہے یہ مقولہ اپنی جگہ پر سو اعلی سو فیصد سچا ہے. کیا علم ماں کی گود سے جب شروع ہوتا ہے مولوی کی سند پا کر ختم نہیں ہو جاتا, عالمیت کی سند, مفتی کی سند, جامعہ ام القرا کی سند, جامعہ اسلامیہ مدینہ یونیورسٹی کی سند, ابرار الحق کی مجلس رحمت اللہ علیہ کی اندر بیٹھنے سے نہ یہ قبر تک جاتا رہے گا. کیوں کہہ رہا ہوں یہ بات, بڑے بڑے علماء کرام, کچھ چیزیں وہ ہیں جو رد و بدل نہیں ہو سکتے. اذان ہے, اب اذان میں رد و بدل کی کوئی گنجائش نہیں. نماز, روزہ, زکات, جس کو کہتے ہیں منسوسات, جس کو شریعت نے ڈکلیئر کر دیا یہ طلاق ہے, یہ نکاح ہے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, اس میں رد و بدل نہیں ہو سکتا. اور کچھ اجتہادی مسائل ہیں, ان غور سے سنیے گا, ان اجتہادی مسائل کے اندر پیر پرستی, شیخ پرستی, شخصیت پرستی حرام ہے, ناجائز ہے. اپنے ذہن کو, اپنے دل دماغ کو کشادہ رکھنا چاہیے. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ کروڑوں رحمتیں آپ کی قبر مبارک پر نازل فرمائے, ہم ان کے متبعین ہیں, ہم ان کے ماننے والے ہیں, اور ہمیں شان ہے اللہ نے ہمیں ایسا جلیل القدر عبادت نصیب فرمائے. کوئی شرمندگی نہیں ہے, شرمندگی اسے جس نے ایسا امام بنایا جو منی کو پاک کہتا ہے, شرمندہ وہ ہے جو حیض کو پاک کہتا ہے جس کا امام, شرمندہ وہ ہے جو عورت کو شرمگاہ کھول کر نماز پڑھنے کی اجازت دیتا ہے, شرمندہ وہ جو سور کی کھان بچھا کر اس پر نماز پڑھنے کی اجازت دیتا ہے, شرمندہ وہ جو نفاس کے خون کو طاہر کہتا ہے, شرمندہ وہ ہو جو چوہے کی مینگیوں کو حلال کہتا ہے. ہمارے امام کے بارے میں ہمیں شان ہے, لیکن اجتہادی مسائل کے اندر سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کئی مسائل کے اندر رجوع فرمایا ہے, اور
کی کتاب ہے مرجوعات امام ابو حنیفہ. یعنی کل ایک مسئلہ بیان کیا تھا اجتہادی مسائل کے اندر توسع ہے, وسعت ہے, لاکھ نہیں ہونا ہے. تبلیغ لاکھ نہیں ہونا ہے, تبلیغ کا چھلنا اجتہادی مسئلہ ہے. تبلیغ کے چار مہینے اجتہادی مسئلہ ہے, تبلیغ کا سال اجتہادی مسئلہ ہے. شیخ کا اپنی خانقاہ کے اندر ضرب لا الہ الا اللہ لگانا اجتہادی مسئلہ, جیسے اذان اللہ اکبر پر شروع ہوئی لا الہ الا اللہ پر ختم ہوئی, نماز اللہ اکبر پر شروع ہوئی السلام علیکم پر ختم ہوئی, رمضان ایک کو شروع ہوا 29 یا 30 کو ختم ہوا, جیسے 66 مسائل ہے ایسا یہ 66 مسئلہ نہیں ہے. مدرسے کا نصاب ہے, پہلے سال کیا پڑھانا دوسرے سال کیا بڑھانا, رد و بدل ہو سکتا ہے. یہ اللہ نے جبرائیل کو دیکھ کر یہ ترتیب نہیں بتائی, اللہ نے جبرائیل دیکھ کر یہ ذکر کا طریقہ نہیں بتایا, یہ تبلیغ کا طریقہ نہیں بتایا. حضرت مولانا شاہ محمد الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو الہام ہوا اور وہ الہام مفید بنا امت مسلمہ کے لیے. ان میں وسعت رکھنی چاہیے, لچک رکھنی چاہیے. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہزاروں مسائل کل انہوں نے کوئی اور بیان کیے اور اس کے بعد انہوں نے رجوع کر لیا, کہا میں امام ابو یوسف کے قول, شاگرد امام ظفر امام محمد ان کے قول کی طرف رجوع کرتا ہوں. وقت کا امام ہے, جب وقت کا امام اپنے مسئلے سے رجوع کر رہا ہے ہم کو مسائل کے اندر ہٹ درمی نہیں کرنا چاہیے. ہمارا جب یہ مائک نکلا یہ نا یہ مائک, تو ہمارے علماء نے کہا اس میں نماز نہیں پڑھائی جا سکتی. کہا حضرت سامی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی اس وقت کے اکابرین نے کہا, کیوں؟ اس لیے کہ اس مائک کی حقیقت کا ان کو علم نہیں تھا. اب یہ مائک کی آواز میں اگر بغیر مائک کے بات کروں مسجد کے اندر ہی حصے والے لوگ سن سکتے ہیں, جو چلر میں ہیں جو دائیں حال میں ہیں وہ لوگ نہیں سن سکتے, لیکن مائک سے نماز پڑھاؤ تو مائک کی آواز سن کر وہ رکوع میں جاتے ہیں, مائک کی آواز سن کر وہ سجدے میں جاتے ہیں. مکہ مکرمہ کے اندر مدینہ طیبہ کے اندر 25-30 لاکھ لوگ مائک کی آواز سے اقتدا کرتے ہیں. تو حضرت ثانی رحمۃ اللہ علیہ تک یہ بات پہنچی کہ مائک کی آواز اپنی الگ ہوتی ہے, اور آدمی جب اقتدا کرتا ہے یعنی مسجد کے باہر جو لوگ ہیں, میں رکوع میں گیا اللہ اکبر تو میری آواز پر اقتدا نہیں ہوئی, مائکروفون کی آملی پیر کی آواز پر اقتدا ہوئی. تو حضرت فانی نے کہا تابع امام کے ہم نے کہا, تابع مائکروفون کے نہیں, سمجھے آپ؟ تو مائکروفون کی اقتدا حرام ہے, امام کی اقتدا چاہیے, اس لیے نماز نہیں ہوئی. لیکن جب ان کو بتایا گیا کہ میں وہی آواز جو امام کرتا ہے دیتا ہے لیکن مکبر الصوت ہے, ویلیوم بڑھا دیتا ہے, ہائی کر ساؤنڈ بڑھا دیتا ہے, آواز وہی ہے. پہلے یہ تھا کہ آواز میں کچھ اور کرتا ہوں, ایمپلیفائر لیتا ہے اور اسپیکر کے اندر آؤٹ پٹ الگ دیتا ہے, تو اقتدا اسپیکر کی ہو گئی ناجائز. لیکن جب سائنسی تحقیق نے بتا دیا اسپیکر کی آواز امام ہی کی آواز ہے لیکن الیکٹرانک سسٹم میں ساؤنڈ میں کنویکٹ کر کر اس کو بلند کر دیا جاتا ہے, تو ان اکابرین نے اس مسئلے سے رجوع کر لیا. تو عالم ربانی اپنے دل و دماغ کے اندر گستک رکھنا چاہیے, اجتہادی مسائل کے اندر ہٹ دھرمی نہیں کرنا چاہیے. اب شبرا کے زمانے سے کپڑے سل رہی ہمیں, اب مولوی صاحب بولے تو ہو جاتا کیا؟ اجتہادی مسئلہ تھا اس وقت بھی, اب تحقیق سے ثابت ہو گیا کہ شب برات عید نہیں, شب برات میں کپڑے نہیں پہننا چاہیے, شب برات کے اندر عمدہ کھانا نہیں کھانا چاہیے, شب برات کی کیفیت یہ ہے
مان لینا مسلمان کی علامت ہے اور ضد کرنا ہٹ دھرمی کرنا یہ جہالت ہے یہی ایمان کا وصف ہے مدینہ طیبہ کے اندر شراب حرام ہوگی یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه شراب کو پھینک دو جس صحابی کے پیالے میں تھی پیالے سے پھینک دیا جس کے مٹکے میں تھی مٹکے کو توڑ دیا جس کے منہ میں کلی تھا اس نے اس کو تھوک دیا ہم اگر ہوتے تو کہتے جو ہے اسے استعمال کر لیں گے تماں کا دیکھیں گے جو بزنس کر لیا وہ کر لیں گے شراب انسان کی لت ہے شراب کی وجہ سے قتل ہوتا ہے شراب کی وجہ سے عصمتیں لٹتی ہیں شراب کی وجہ سے آدمی جھگڑا کرتا ہے لیکن اسی شراب کے بارے میں جب کہا گیا چھوڑ دو مٹکے کو پھوڑ دیا راوی بیان کرتے ہیں مدینہ طیبہ کے اندر شراب ایسے بہنے لگی جیسے برسات کے موسم میں پانی بہتا ہے یہ مزاج مسلمانوں کو اپنانا چاہیے جب کہا گیا شب برات عید نہیں لاکھ ہو گئے جب کہا گیا کپڑے نہیں پہننا نہیں پہنیں گے جب کہا گیا مسجد میں عبادت نہیں کرنا نہیں اگر مگر گنجائش یہ تو ہر مسئلے کے اندر نکالا جا سکتا ہے یہ دجالی میڈیا یہودیوں کے ہاتھ میں ہے میں نے بتایا کہ اسٹار نیوز یہ انڈین کمپنی تھی انڈیا کے کافر اور مشرک اس کو چلایا کرتے تھے لیکن اب یہ بی سی نیوز ہو گئی امریکن براڈ کاسٹ کمپنی اس طریقے سے جو نجی چینل تھے پورے عالم کے اندر ورلڈ کے اندر یہودی لابی اس کو خرید رہی ہے اور ایک مخصوص قسم کا ذہن یہ یہودی یہ عیسائی اسلام مسلمان دشمن نیچے زہر کی طرح کوٹڈ زہر کی طرح یہ مسلمانوں کو اسلام ایمان سے ان کو دور کر رہے ہیں اور یہ کوئی آج کی سازش نہیں ہے مکہ مکرمہ کے اندر جو مکہ مکرمہ کی دیوار تھی وہ ڈسپلے اسٹیشن تھا سمجھ رہے ہیں آپ کافر مشرک یہود و نصارہ اسلام کے خلاف مسلمانوں کے خلاف اگر کوئی ڈسپلے کرنا ہوتا میڈیا لانا ہوتا مکے کی دیوار پر اس کو ٹنگا دیتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف مسلمانوں کے خلاف تو یہ میڈیا چلتا تھا چلتا تھا چلتا تھا صحابہ کرام نے مشورہ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوری دنیا کے لوگ کعبے کی طرف آتے ہیں اور یہ لوگ تختیاں آویزاں کرتے ہیں ڈسپلے لگاتے ہیں اسلام قرآن لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون شعر و شاعری کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کا جواب اگر دینا ہے انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر یہ تین آیتیں میڈیا کا جواب اس زمانے کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حاصل نہیں تھے کہ میڈیا کی حرکتیں کیا ہیں اور میڈیا کا شور شرابہ کیا ہے اور میڈیا کس طریقے سے مسلمانوں کو ورغلاتا ہے اور مسلمانوں کے اندر غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی اصلاح کی روزے کی اصلاح کی ذکر کی اصلاح کی خانقاہ کی اصلاح کی مدرسے کی اصلاح کی جمعہ کی اصلاح کی آپ کی نگاہ میڈیا سے غافل نہیں تھی آپ بے چین تھے تو آپ نے اس کا جواب کیا دیا انا آتینا کل کو سر فصل لی ربی کا ونہر انا شانیہ کا حول اکثر جب اس کو لکھ کر لگایا گیا اس ڈسپلے اسٹیشن پر جو مکہ مکرمہ کی دیواری مرکز تھی اور پوری دنیا کا میڈیا تھا تو اس کے بعد یہ کافر یہ مشرک یہ یہودی یہ عیسائی اپنے اپنے ڈسپلوں کو ہٹانے لگے تختیوں کو ہٹانے لگے آخر کار انہوں نے ایک جملہ لگا دیا ما ھذا الا قول البشر یہ کسی انسان کی بات نہیں یقیناً محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہیں میڈیا کی جنگ آپ نے جیتی اور انا آتینا کل کو سر آپ نے لگایا اور مدینہ طیبہ کے اندر جب یہودی عیسائی اور کافر اور مشرک پرنٹ میڈیا کے ذریعے سے قولی زبانی میڈیا کے ذریعے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیا کرتے تھے حضرت حسان ابن ثابت
اگر مجلس میں ہوتے اللہ کے نبی منبر پر بیٹھے ہوتے اللہ کے نبی نیچے آ جاتے اور حضرت حسان ابن ثابت کو منبر پر بٹھاتے اور فرماتے اے حسان اللہ تیری مدد کرے اس غلط میڈیا کا تو جواب دینا. حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ کعب ابن اشرف اور دوسرے یہودی جو آپ کو گالیاں دیا کرتے تھے اس کا ڈنڈا چکن میڈیا کا جواب میڈیا سے دیا کرتے تھے. میڈیا سے غافل رہنا مسلمانوں کے لیے زیبا نہیں. میڈیا پر اللہ کے نبی کی نگاہی تھی اور میڈیا کا جواب مدلل اور ڈنڈا چکن مکہ مکرمہ میں بھی اللہ کے نبی نے دیا اور مدینہ طیبہ کے اندر بھی دیا. یہ سنچاری میڈیا آج اس زمانے میں مسلمانوں کو کہیں سے کہیں لے کر جا رہا ہے, تباہ کر رہا ہے, برباد کر رہا ہے. اس میڈیا کے دجالی فتنے سے امت کو محفوظ رکھنے کی ضرورت ہے. علماء کرام میڈیا کی چالوں کو پہچاننا اور میڈیا کے فتنوں سے امت کو اور قوم کو آگاہ کرنا آج علماء کی ذمہ داری ہے. یہ چھوڑ کر سوچنے کا ماں سب برات کو جلسے کرنا, سب برات کو مظاہرے اقرار کرنا اور میڈیا کہاں سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دے کر فرمایا انسان اپنے ہم جلیس کے اپنے ملنے جلنے والے کے اثرات سے بچ نہیں سکتا. خوشبو بیچنے والا ہے خوشبو لگ جائے گی, کوئلہ بیچنے والا ہے کوئلہ لگ جائے گا. آج میڈیا کے اثرات سے نہ نمازی بچ سکتا ہے, نہ عالم بچا ہوا ہے, نہ مدرسے بچے ہوئے ہیں, نہ علماء, نہ خواص, نہ عوام. آج ایک خطرناک زہر پوری دنیا کے اندر پھیلایا ہوا ہے. اس کے لیے حضرت سلیم بن حارث کی حق گوئی, بے باکی, جرت, صداقت, امانت, عدالت کی ضرورت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلیم ابن الحارث کو پوچھا اے سلیم ابن الحارث اگر معاذ ابن جبل نماز پڑھائیں اور میں نماز پڑھاؤں تو تم کیسے فرق محسوس کرو گے؟ حضرت سلیم ابن الحارث نے فرمایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب کچھ نہیں دیا. معاذ ابن جبل کو ڈاؤن نہیں کیا. اماموں کی عزت کرنا انہوں نے سیکھا اور سکھایا. فرمایا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں جنت سے محبت کرتا ہوں اور جہنم سے پناہ مانگتا ہوں. پھر پوچھا میں اگر قرآن پڑھوں معاذ ابن جبل قرآن پڑھے؟ فرمایا میں جنت سے محبت اور جہنم سے پناہ مانگتا ہوں. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا دلیل؟ فرمایا کہ کل میرے اس قول کی تصدیق کو دیکھ لینا, میرے قول کی دلیل کو دیکھ لینا. کل غزوہ احد بتا ہوا حضرت سلیم بن الحارث رضی اللہ تعالیٰ بے باکانہ مجاہدانہ جرت کے ساتھ لڑائی لڑی. بدر کے اندر بھی اگر سے شریف تھے لیکن شہادت کا تمغہ نہیں ملا. احد کے میدان کے اندر حضرت سلیم بن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وعدہ کیا تھا کہ میں جنت سے محبت کرتا ہوں وہ محبت کی دلیل آپ نے جامع شہادت کو نوش کر کر آپ نے اس دلیل کو فراہم کر دیا. اور جہنم سے پناہ مانگتا ہوں, جو آدمی شہادت کا تمغہ پاتا ہے شہادت کا تاج اپنے سر پر پہنتا ہے یقیناً وہ جہنم سے دور ہے اور جنت سے نزدیک ہے. بہرحال اللہ تبارک تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں یہ دولت سے مالا مال کرتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں یہ شبرات کی قیمتی گھڑیاں ہیں. یہ نہیں کہ رات گئی بات گئی بلکہ آج مغرب تک اللہ تبارک تعالیٰ قلم چلانے والے ہیں. جن مسلمانوں نے سنت کے خلاف عمل کیا, دعوت مسجد کے اندر کھا کر ڈکارے لی, اجتماعی دعاؤں کر کر دین کا ٹکٹا کیا, ذکر کر کر بیان کر کر شریعت کا مذاق اڑایا, ابھی وقت ہے غروب آفتاب تک وہ توبہ کر لے, قبلہ کر لے, اللہ کی طرف رجوع ہو جائے. اور آج کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ فرمایا میں چاہتا ہوں میرا عمل اللہ کے دربار میں روزی کی حالت میں پیش ہو. تو جو چہرے داڑھی منڈے ہیں وہ قسم کھائیں اے اللہ آج میں داڑھی نہیں منڈاؤں گا, آج کے بعد داڑھی منڈی حالت میں اللہ فیصلے کریں گے تو کیا کریں گے, حرام کے لقموں کی حالت میں اللہ فیصلے کریں گے تو کیا کریں گے, سنتوں سے بغاوت کی حالت میں کہ آپ نے عید منائی, کپڑے پہنے, عمدہ کھانا کھایا اور فتاوا کو آپ نے درگزر کیا, تعویلات کی دنیا میں دیکھ کر
آپ نے ملک کی پوجا کی اللہ کیا فیصلے کریں گے. اس لیے روزہ بھی ہے, شبرات کے محدث اور متبرک آواز بھی ہے. اللہ اگر چن لے اپنے فضل سے کرم سے کوئی بعید نہیں, اللہ جس کو جیسے چنتا ہے اللہ کا اختیار ہے. میں نے آپ کو بتایا روح نکالنے کی جو ذمہ داری اللہ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو دی, یوں ہی نہیں دی. اللہ نے جب آدم علیہ السلام کا مجسمہ بنانے کے لیے مٹی منگایا تو پہلے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا, جاؤ میرا کعبہ جس جگہ بننے والا ہے اس جگہ سے تم مٹی لے کر آنا. جبرائیل علیہ السلام آسمان سے آئے, اب اللہ کا کعبہ جہاں ہے اس جگہ کو کہا اے زمین تو مجھے مٹی دے دے. یاد رکھو اس دنیا پر تصرف بوری کھود لیے, روڈ بنا لیے, برج بنا لیے, فلیٹ کو ہواؤں میں اڑا لیے, راکٹ کو فضاؤں میں بھیج دیے, یہ صرف انسان کر سکتا ہے, انسان اور جن. دوسرا فرشتہ ایک رائی کا دانہ بھی لینا ہے اللہ سے اجازت لینی پڑے گی. اللہ نے دنیا ہمارے لیے بنائی, ہم جو چاہے کر رہے ہیں. جبرائیل علیہ السلام نے آ کر مٹی نہیں اٹھائی, زمین کو کہا اے زمین تو مجھے مٹی دے دے. تو وہ کعبے کی زمین نے جبرائیل سے بات کی اور کہا اے جبرائیل یہ مٹی اگر جائے گی آدم کے پتلے میں لگے گی, آدم انسان بنے گا, دنیا میں آئے گا, نسلیں بڑھیں گی, بچے پیدا ہوں گے, خون خرابہ ہوگا, فرقہ وارانہ فساد, زنا, بلاتکار, زمینوں کا جھگڑا, ماں باپ کا قتل, اولاد کی آبرو لوٹنا, جاؤ ہم تمہیں مٹی نہیں دیں گے. جبرائیل واپس آ گئے, اسرافیل علیہ السلام آئے تو ان کو زمین نے یہ جواب دیا, وہ بھی چلے گئے. میکائیل علیہ السلام آئے, زمین نے جواب دیا, وہ بھی چلے گئے. اللہ نے کہا اسرائیل تم جاؤ یہ مٹی لے کر آؤ. اب مٹی نے تقریر کی, بھائیو بزرگو دوستو, نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, میرے بھائی اسرائیل یہ مٹی جائے گی. قل ارے چل, اللہ نے کہا میں اٹھاؤں گا, اٹھا کر لے کر گئے. اللہ نے کہا ہاں جبرائیل کو اگر ملک الموت بنایا جائے گا تو ڈلیوری والی عورت کہے گی جبرائیل ذرا پانچ منٹ رک جاؤ, بچے کو جنم کو آ جاتی ہوں, بچہ پیدا ہوا جبرائیل ذرا دس منٹ ذرا دودھ پی رہا بچہ, دودھ کی عادت چھڑا کر آ جائے, ہوتے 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 دنیا میں کون بھی نہیں مرتا. اس لیے اللہ نے حضرت اسرائیل کو کہا تم لائق ہو, کسی کی سنتے نہیں. شداد نے جنت بنائی, ایک قدم جنت میں ایک قدم باہر, اللہ نے کہا کہ اس کی روح قبض کرنا تو انہوں نے قبض کر لی. جنگل میں بچہ پیدا ہوا کوئی اس کا پرسان حال نہیں, اللہ نے کہا ماں کی روح قبض کر لو تو قبض کر لی. کہا کہ تم ملک الموت بن سکتے ہو, اللہ جس کو چاہتے ہیں عہدے سے نوازتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں ولی بناتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں شبرات کی رحمتوں کرامتوں اور برکتوں سے مالا مال کرتے ہیں. اور شبرات کی رحمتوں برکتوں اور اللہ تعالیٰ کی لکھی ہوئی تقدیر سے محروم ہونے والا کتے سور سے بدتر ہے. لمحے باقی ہیں, توبہ اللہ کر لو. میں اگلی جمعہ ایک نئے صحیح صحابی کے واقعے کے ساتھ ایک وہ چیز آپ بھی چاہتے ہوں گے, میں بھی چاہتا ہوں گا, میری بیوی, آپ کی بیوی, آپ کے والد کا خدا نہ کرے انتقال, والدہ کا انتقال, یا کسی دوست کا ایکسیڈنٹ میں انتقال ہو گیا, قبر میں وہ چلا گیا, میں ایک موبائل آپ کو دوں گا اور ایک کور فراہم کروں گا اور آڈیو کالنگ نہیں ویڈیو کالنگ. قبر میں آپ اپنے بھائی کو دیکھیے, مرے ہوئے والد کو دیکھیے, مری ہوئی والدہ کو ویڈیو کالنگ کے ذریعے سے آپ بات کریں گے. کیا فارمولا ہے اکابرین کا, مرحومین سے رابطہ قائم کرنے کا؟ انشاءاللہ اس خطرناک عظیم الشان فارمولے کے ساتھ ایک نئے صحابی کی شہادت کی زندہ دلی اور جرت مندی کی تعریف کے ساتھ اگلی جمعہ حاضر خدمت ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرمائے, اللہ تعالیٰ شبرات کی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال فرمائے, اللہ اگلے سال کی تقریر ہماری رحمتوں کی کرامتوں کی برکتوں کی نصیب فرمائے.
مولا زندگی دے تو عزت کی دے، مولا اگلی شب برات سے پہلے موت ہو تو شہادت کی موت نصیب فرما. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.